बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 5-7 ख़बरें हैं आपके सामने शेयर करनी है, और इन तमाम ख़बरों की तफसील से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के निशान को ज़रूर प्रेस करें और वीडियोस को लाइक करें। पहली ख़बर आपके सामने रखते हैं कि गुज़श्ता रात शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में इरफान सिद्दीकी ने गुफ्तगू की। इरफान सिद्दीकी नून लीग के सेनेटर हैं और सहाफ़ी रह चुके हैं। यही वो साहब हैं जो नवाज़ शरीफ साहब को तकारीर लिख कर देते हैं, यानी ये नून लीग का दिमाग तस्वुर किए जाते हैं। इन्होंने टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि मुल्क को नवाज दो, और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के जो बड़े बड़े इश्तहारात अखबारात को दिए गए वो एक धोखा था, वो एक फ़रेब था। यानी उनका कहने का मकसद ये है कि ये जो इश्तहारात दिए गए, आप सबको याद होगा कि फ्रंट पेज पर पूरे पेज के ये इश्तहारात दिए गए अखबारात को, और उन्हें खूब नवाजा गया। और अब ये फरमा रहे हैं कि वो इश्तहारात जो थे जिसमें मुल्क को नवाज दो और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लिखा हुआ था मेन हेडिंग में, वो ये कह रहे हैं कि वो एक धोखा था। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ तो लंदन में ही अपना माइंड मेकअप कर चुके थे, यानी नवाज शरीफ ने लंदन में ही बरमला कह दिया था कि मुझे चौथी मरतबा वज़ीर आज़म नहीं बनना। वो पाकिस्तान में वज़ीर आज़म बनने के लिए नहीं आए थे, ये इरफान सिद्दीकी साहब ने फरमाया है। तो अब आप ज़रा गौर कीजिए कि अगर इरफान सिद्दीकी की बात सच मान ली जाए तो फिर जो यहाँ राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ़ चीख चीख कर अपना गला फाड़ चुके हैं, और वो कह रहे हैं कि अगर हमें सादा अक्सरियत अवाम देती तो फिर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ होते, तब हम अपने वादे पूरे करते और मुल्क को बहरानों से 2 साल में निकालते। ये हुकूमत नवाज शरीफ की नहीं है, लिहाजा हमसे कोई वादों के मुतालिक ना पूछे। तो अब 3 अशखास में से जो 2 एक बात कर रहे हैं और इरफान सिद्दीकी साहब दूसरी बात कर रहे हैं, इनमें से कोई एक सच्चा हो सकता है, सब तो सच्चे नहीं हैं। और मज़ीद इन्होंने क्या फरमाया, इरफान सिद्दीकी साहब मज़ीद फरमाते हैं कि नवाज शरीफ ने मुझे ये बात बताने से मना किया था कि आपने ये बात किसी के सामने नहीं रखनी, लेकिन अब आप इनका हौसला देखिए, इनका जिगरा देखिए, इनकी जुर्रत देखिए कि इरफान सिद्दीकी नवाज शरीफ के रोकने के बावजूद ये फरमा रहे हैं कि ये नवाज शरीफ लंदन से माइंड बनाकर आए थे। अगली खबर है कि उमर चीमा और एजाज चौधरी ने जेल से ख़त लिखा है, और उन्होंने ख़त में तहरीर किया है कि हम सब ने जो इस वक्त हम जेल में मौजूद हैं, हमें इमरान खान की जुर्रत से हमें हौसला मिला है। जिस तरह इमरान खान साहब जवां मर्दी से, बहादुरी से, जुर्रत से, हौसले से अपनी जेल काट रहे हैं, उन्हें देखते हुए हमारे अंदर हौसला पैदा हुआ और हम अल्हम्दुलिल्लाह बखैर आफियत और जोश और जज्बे के साथ जेल काट रहे हैं और काटेंगे। उनका मज़ीद कहना था कि जो लीडरान और कारकुनान किसी दबाव की वजह से, सख्तियों की वजह से, जुल्म सितम की वजह से या किसी भी और मजबूरी की वजह से तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं, अब अगर वो दोबारा तहरीक इंसाफ में वापसी चाहते हैं तो पार्टी को वो दरख्वास्त लिखें। पार्टी के मौजूदा चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान को दरख्वास्त दें, और फिर वो दरख्वास्त कोर कमेटी के सामने रखी जाए, और फिर फाइनल अप्रूवल के लिए इमरान खान साहब से मंजूरी ली जाए। इमरान खान साहब अगर चाहें तो उन लोगों को वापसी पार्टी में लाया जाए। उन्होंने कहा कि ये एक अच्छा शगुन है कि उन्होंने किसी वजह से पार्टी छोड़ी है, तो अब वो लीडरान अब बतौर लीडर पार्टी में शामिल ना हों, बल्कि एज ए वर्कर उन्हें पार्टी में शामिल किया जाए। तो ये एक
اچھا مطالبہ ہے ان کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف اس کے متعلق کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ 2 سے 3 ماہ کے اندر حکومت نے عوام پر پیٹرول بم گرانے کی مکمل تیاری کر لی ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ 2 سے 3 مہینے کے اندر پیٹرول جو تقریباً 300 کے قریب ہے، تھوڑا سا کم ہے 300 سے، اسے 350 تک لے جانے کی تیاری مکمل ہے۔ اور حکومت کا کہنا ہے کہ عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے، جبکہ یہ وہ قیمت نہیں ہے جو عمران خان کے دور حکومت میں عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت تھی۔ اس وقت عمران خان کے دور میں عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت اس موجودہ قیمت سے زیادہ تھی، مگر پھر بھی عمران خان صاحب 150 سے نیچے پیٹرول پر لیٹر عوام کو دے رہے تھے۔ لیکن یہ حکومت اب یہ بہانے بھی کر رہی ہے، اور پیٹرول بھی انہوں نے 300 کے قریب اس وقت پہنچا دیا ہے، اور آگے 2 سے 3 ماہ میں اسے 350 روپے تک لے جانے کی تیاری مکمل ہے، اور ہر 15 دن کے بعد اسے آہستہ آہستہ بڑھایا جائے گا۔ اس سے عوام کی تکالیف میں مزید اضافہ ہوگا، مہنگائی میں اضافہ ہوگا، بجلی کے بلوں میں اضافہ ہوگا۔ اللہ تعالی ہماری حکومت کو ہدایت دے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ نان بائی ایسوسی ایشن نے واضح طور پر اعلان کیا ہے کہ اگر حکومت ہمیں آٹے کا تھیلا 1600 روپے اور فائن میدا 7500 روپے فی بوری دیتی ہے تو تب ہم روٹی 16 روپے کی بیچ سکتے ہیں، ورنہ ہم اس قیمت پر روٹی کو نہیں بیچ سکتے اور اس میں ہمیں نقصان ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم صرف 5 دن تک اس قیمت کو برقرار رکھتے ہیں حکومت پنجاب کی وجہ سے، لیکن اگر ہمارا مطالبہ پورا نہ کیا گیا کہ آٹے کا تھیلا 1600 اور میدے کا 7500، تو پھر ہم روٹی کی قیمت کو بڑھا دیں گے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ سینئر صحافی محمد مالک نے بتایا ہے کہ 3 سینئر ترین سپریم کورٹ کے ججز میں سے حکومت کسی ایک کو چیف جسٹس آف پاکستان بنانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ یعنی ان کا کہنا تھا کہ یہ اسی طرح سے ہوگا جیسے آرمی چیف کی تقرری کی جاتی ہے، جس میں 3 یا 5 نام دیے جاتے ہیں سینئر موسٹ جرنیلز کے، اور ان میں سے کسی ایک کا انتخاب حکومت پاکستان کرتی ہے یا وزیر اعظم کرتا ہے۔ اسی طرح سے محمد مالک صاحب کا کہنا تھا کہ اب یہی اصول سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے بھی ہوگا۔ حکومت ترمیم کرنے جا رہی ہے آئین میں، اور اس کے مطابق وہ یہ کرے گی کہ اپنے جو سینئر ترین 3 جسٹس صاحبان ہوں گے ان میں سے کسی ایک کا انتخاب کرے گی، اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے ایک المیہ ہوگا، کیونکہ پہلے ہی ہم عالمی رینکنگ میں ہماری عدلیہ 135 کے قریب پہنچی ہوئی ہے، اور اگر اس طرح سے کیا جاتا ہے تو ہماری عدلیہ کی رہی صحیح ساکھ بھی سخت متاثر ہوگی، اور ہمارا عدالتی نظام زمین بوس ہو جائے گا۔ آپ یاد رکھیے، آپ ذہن میں رکھیے کہ وزیر اعظم چاہے گا کہ آرمی چیف جسٹس آف پاکستان وہ شخص بنے جو ان کی مرضی کے مطابق فیصلے دے، جو ان کا حمایتی ہو۔ تو اس طرح سے تو یہاں پاکستان میں انصاف نہیں ہو سکے گا۔ ہماری رائے یہ ہے کہ حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ اللہ نے انہیں اختیار تو دے دیا ہے، وہ کہا جاتا ہے نا کہ اللہ گنجے کو ناخن نہ دے، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے اقتدار تو دے دیا، اب انہیں عقل سلیم بھی عطا کرے کہ یہ ہمارے ملک کے نظام انصاف کو اس طرح تباہ نہ کریں۔ اگلی خبر ہے کہ بشرا بی بی نے بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقلی کی دوبارہ درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی ہے، جس کی سماعت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کریں گے۔ واضح رہے کہ 2-3 دن پہلے یہی درخواست دائر کر دی گئی تھی، اور نان پرازیکیوشن کی وجہ سے، عدم پیروی کی وجہ سے بشرا بی بی کے وکیل عدالت میں پیش نہیں ہوئے، جس کی بنا پر یہ اپلیکیشن ڈسمس کر دی گئی تھی۔ اب یہ دوبارہ بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے اور درخواست دائر کر دی ہے کہ انہیں بنی گالہ
کی بجائے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے۔ اگلی اور آخری خبر ہے کہ آج پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ہے، مشترکہ اجلاس ہے۔ اس میں یاد رہی کہ سینٹ بھی اور قومی اسمبلی بھی اس میں شامل ہوتی ہے، اور یہ جیسے ہی پارلیمنٹری سال کا آغاز ہوتا ہے تو یہ اجلاس بلایا جاتا ہے، اور اس اجلاس سے صدر پاکستان آصف علی زرداری آج خطاب کریں گے۔ تینوں چیف یعنی آرمی چیف، ایئر چیف اور نیول چیف اس میں شرکت کریں گے، اور تحریک انصاف بھی قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں موجود ہے۔ تو یہ شام 4 بجے آصف زرداری کا خطاب دکھایا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔